मोहतरम जनाब जमील भट्टी साहब, सदर ग्रामी कदर, मेहमानान ग्रामी, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं सबसे पहले पाकिस्तान कौमी ज़बान तहरीक और उनके अहदेदारान को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो एक ऐसे कौमी मसले के लिए जदोजहद कर रहे हैं जो उतना ही पुराना है जितना कि पाकिस्तान पुराना है। 78 साल हो गए हैं कि हम आज तक ये ज़ुबान का जो मसला है वो हल नहीं करते, नुकसान भी उठा रहे। मुझसे आने वाले पहले जो मुकर्रीन हैं उन्होंने जिक्र भी किया मुख्तलिफ मसाइल का, चाहे वो सियासी हो, समाजी हो, माशरती मसाइल हो। ये सारा ज़बान जो है का मसला होता है उसके पैदा करना होते हैं। और आज एक हम खराज तहसीन पेश करना चाहते हैं जो प्रोफेसर इस्माइल भट्टी साहब, साबिक़ चेयरमैन शोबा अंग्रेज़ी पंजाब यूनिवर्सिटी, उन्होंने एक किताब बड़ी ज़बरदस्त लिखी है। मुझे भट्टी साहब ने कुछ अर्सा पहले किताब ये दी थी और मैंने उसको देखा, बड़ा ज़बरदस्त आला मेयार का काम उन्होंने किया हुआ है। और हमारे जो समाजी मसाइल हैं, जो माशी मसाइल हैं, माशरती मसाइल हैं, जो अंग्रेज़ी ज़बान की वजह से पैदा हुए हैं। और ये बिल्कुल मुझसे पहले जो खातून बात कर रही थी कि इस ज़बान ने ये कारनामा अंजाम दिया है कि 2 पाकिस्तान बना दिए हैं, एक गरीबों का पाकिस्तान है और एक अमीरों का पाकिस्तान है, जिसको आप एलीट कह सकते हैं। हमें दुख इस बात का है, अफसोस इस बात का है कि अंग्रेज़ी के हम खिलाफ नहीं है, क्योंकि अंग्रेज़ी तो कायदे आज़म भी बोलते हैं। उन्होंने अपना पाकिस्तान का मुकदमा अंग्रेज़ी में लड़ा था। हमें दुख अफसोस इस बात का है कि अंग्रेज़ी को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है और इसको एक तबकाती तकसीम के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। और आपको मालूम है, माशाल्लाह मुझे बड़ी खुशी होती है कि यहाँ पर बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, दानिशवर हैं, मुफक्कर हैं, सारे यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं। आप जानते हैं कि अंग्रेज़ जब यहाँ पर आया था बड़े सगीर में, तो उसका एक ही असूल था, वो था डिवाइड एंड रूल। उसने कौम को डिवाइड किया था, लिसानी एतबार से भी, मजहबी एतबार से भी, जोग्राफियाई एतबार से भी, हर तरीके से उन्होंने तकसीम किया ताकि ये कौम जो है एक ना हो। मगर कायदे आज़म देखे, उन्होंने एक कौम बना ली और उसके बाद एक पाकिस्तान हासिल कर लिया। और आज 78 साल के बाद कौम हमें नज़र नहीं आती। पाकिस्तान, अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान तो मौजूद है। तो बहरहाल ये जो किताब है, ये इसको इन्होंने बड़ी तहकीकी काम किया हुआ है, इसमें इल्मी काम है और एक जायज़ा लिया है, तनकीदी जायज़ा कि अंग्रेज़ी मीडियम तालीम ने हमारे मुल्क के साथ उसकी तरक्की की कैसे रुकावट बना है। यानी फ़र्द की तश्कीलें नौ नहीं हो रही, इंसानियत की तश्कीलें नौ नहीं हो रही, हमारे जो निज़ाम है वो नहीं चल रहे। और ये भी मैं आपको, क्योंकि मैंने काफ़ी तहकीकी काम भी किया हुआ है, कि ये एक सोची समझी स्कीम के तहत उर्दू को कौमी ज़बान नहीं बनाया गया और अंग्रेज़ी को नाफिज किया गया है, ताकि ये अंग्रेज़ की जो जहनीत है, कॉलोनियल माइंड सेट या कॉलोनियलिज्म या कॉलोनी को वो कायम रखने के लिए, और जो निज़ाम नाफिज किए हुए हैं यहाँ पर, उन्होंने पुलिस का एक्ट देख लें, आप जुडिशरी देख लें, ब्यूरोक्रेसी देख लें, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के देख लें, सिविल प्रोसीजर कोड देख लें, सारे अंग्रेज़ों के बुराई व कवानीन हैं। उनको महफूज रखने के लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए अंग्रेज़ी को बालादस्ती उसकी कायम रखी है। जिस दिन मैं आपको बताऊँ कि ये अंग्रेज़ी की बालादस्ती ख़त्म हो गई, पाकिस्तान जो है ना ऐसे तरक्की करेगा कि हैरान हो जाएगी दुनिया। ये सबसे बड़ी रुकावट है। हम ज़रूर ये कहते हैं कि अंग्रेज़ी सीखो, अंग्रेज़ी पढ़ाओ लाजमी मज़मून के तौर पर, लेकिन अंग्रेज़ी को आपने उर्दू की जगह दे दी है। और ये वो ज़बान है कि 25 फरवरी 1948 को जो दस्तूर साज असम्बली थी, उसने एक करारदाद मंजूर की थी और उस करारदाद में ये कहा था कि पाकिस्तान की कौमी ज़बान उर्दू होगी। और वो लोग वो थे जो बानियाने पाकिस्तान थे, जिन्होंने हमें पाकिस्तान लेके दिया था, उन्होंने ये फैसला किया। और उसके बाद कायदे आज़म ने जाके मशरक़ी पाकिस्तान में कहा था कि देखो मेरे भाइयों में, देखो ये जो उर्दू है वह ज़बान है कि जो सारे सूबों में समझी जाती है, बोली जाती है। मैं नहीं कहता कि आप जो सूबा बंगाल है उसकी ज़बान बदल दो, ये तो नहीं हम कह रहे। यानी बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था, बड़ा वाज़ेह दलील थी कायदे आज़म के पास कि ये मैं नहीं कह रहा, ये तो असम्बली ने पास किया है। यहाँ पर बंगाली भी बैठे हुए थे, उन्होंने भी तकरीरें की थी और उन्होंने एग्री किया था कि उर्दू ही एक ऐसी ज़ुबान है जो तहरीक पाकिस्तान की ज़ुबान है, जो हमारी तहजीब की ज़ुबान है, जो हमारे मज़हब के करीब है। तो ये सारी बातें उस वक्त बताई गई।
مگر آپ کو پتا ہے کہ جو ہندو تھے انہوں نے چیلنج کیا ہوا تھا کہ 6 مہینے کے اندر پاکستان کو ختم کر دیں، اور یہ بھی ایک سازش کی زبان کے حوالے سے لوگوں کو، طالب علموں کو مشکل کر دیا وہاں پر، حالانکہ اس میں کوئی حقیقت نہیں تھی، کیونکہ بنگالی تو موجود تھی وہ اپنے صوبے میں، اس کو تو کوئی چھیڑ نہیں رہا تھا. ہم تو یہ وہ تو اس وقت یہ کہہ رہے تھے بھائی انگریزی کی بجائے اردو کرو، رابطے کی جو زبان ہے، آفیشیل جو زبان ہے، اس کو اردو میں کرو. لیکن وہ بہرحال ہم دیکھتے کہ نہیں کیا. تو یہ جب پروفیسر جو ہمارے اسماعیل صاحب ہیں، جو اپنی کتاب میں کچھ وہ نتیجے نکال رہے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جب آپ انگلش میں تعلیم دیتے ہیں تو وہ فہم و ادراک میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. یعنی ہمارے بچے انگلش میں جب پڑھتے ہیں تو وہ اس کو وہ ہضم نہیں کر پاتے، پھر وہ رٹے کی طرف، جیسے فاطمہ قمر نے کہا اور دوسرے نے، پھر وہ رٹے کی طرف آتے ہیں کیونکہ سمجھ نہیں سکتے، کہتے ہیں رٹا رکا. اسی طرح جو قومی زبان جو ہے نا، اس کو وہ کمزور کرتی ہے انگریزی جو ہے. یہ مسئلہ ہے، دن بدن اس کو کمزور کر رہی ہے، قومی شناخت کو برباد کر رہی ہے. ہماری جو ثقافتی جڑیں ہیں وہ متاثر ہو رہی ہیں انگریزی کی بالادستی کی وجہ سے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ انگریزی کو مضمون کے طور پر لازمی پڑھایا جائے، لیکن انگریزی کو اردو کا مقام نہ دیا جائے. اردو ایک قومی زبان ہے جو ہماری ضرورت ہے، جو لوگوں کی ترقی کے لیے اور ان کو اپنے مسائل حل کرنے کے لیے. اب میں ایک مثال، ایک سچا واقعہ بیان کرتا ہوں. ایک گاؤں سے ایک مائی، بوڑھی مائی، وہ آئی اے سی کو ملنے شہر. تو اے سی جو ہے آپ کو پتا ہے انگلش میڈیم کا پڑھا ہوا، اور اس نے انگلش میڈیم بھی سی ایس وغیرہ کیا ہوا تھا. تو مائی نے اپنی رودات بیان کی کہ دیکھو بیٹا، یہ میرا مسئلہ ہے، میرے گاؤں میں بھی مجھ سے ظلم ہو رہا ہے، میری داد رسی کرو، میرا مسئلہ حل کر. وہ بات سن کے وہ اے سی کہتا ہے کہ اماں جی مجھے آپ کی بات کی سمجھ نہیں آئی، آپ وکیل کر لیں. تو مائی بڑی سیانی تھی، وہ کہتی اے سی صاحب میری بات آپ کو سمجھ نہیں آئی تو وکیل میں کیوں کر لوں، وکیل آپ کر لیں. یہ آپ کیوں کہتے ہیں کہ وکیل کر لیں؟ تو مسئلہ یہ ہے. بہرحال اب اگلی بات یہ ہے جی کہ 1973 میں جب یہ آئین بنا ہے، ایک متفقہ آئین تھا، سب جماعتوں نے مل کے بنایا تھا. اس میں انہوں نے آرٹیکل 251 ڈالا تھا اور یہ کہا تھا کہ پاکستان کی جو قومی زبان ہے وہ اردو ہوگی، اور 15 سال کے اندر ہم اس زبان کو دفتروں میں، تعلیم کی سکولوں میں ہر جگہ یہ نہ ہوتا، کیونکہ اس وقت ظاہر ہے کہ ضرورت تھی کچھ اردو الفاظ کی، اور کام بڑا ہوا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے تو دیکھا ہوا ہے سارا کام، آپ سب دوست جانتے ہیں، پروفیسر صحیح صاحب آپ ایگری کریں گے کہ کام بڑا ہوا ہے. سائنس بورڈ نے کیا، دوسرے لوگ جو ہے ادارے ہیں ہمارے، انہوں نے کیا ہوا ہے. یہ ایک بہانہ اگر بنایا جاتا ہے کہ جی اردو جو ہے وہ اس میں چیزیں ایسی نہیں ہے کہ پڑھایا جا سکے، بالکل غلط ہے. پڑھایا جا سکتا ہے، ہم خود پڑھتے رہے ہیں. جب اردو میں آپشن تھا، آج پتہ نہیں آج کل آپشن ہے کہ نہیں آپشن، لیکن جب آپشن تھا تو لوگ اردو میں بھی سائنس پڑھتے تھے، میتھس پڑھتے تھے، جغرافی پڑھتے تھے، فزکس پڑھتے تھے، کیمسٹری پڑھتے تھے. اردو میں موجود ہے کتابیں، یہ تو نہیں کہ کتابیں موجود نہیں ہیں. تو اب یہ 53 سال ہو گئے ہیں آرٹیکل 251 اس پہ عمل نہیں. اب میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں یہاں پر. ایک تو ڈاکٹر سید عبداللہ کو، جو پنجاب یونیورسٹی اورینٹل کالج کے پرنسپل تھے، جذبہ بڑا تھا اردو کا. انہوں نے تحریک چلائی، اس تحریک میں خود بھی شامل تھا کیونکہ میں اس ٹائم میں اردو کر رہا تھا، اور وہ زبردست تحریک تھی. لیکن افسوس یہ ہے کہ آپ جائزہ لیں نا تحریکوں کا. آپ نوجوان شراز الطاف صاحب بیٹھے ہیں، آپ کافی کام کر رہے ہیں. جب آپ تحریکوں کا جائزہ لیتے ہیں، جب کوئی تحریک کسی شخصیت کے ساتھ جڑ جاتی ہے تو وہ شخصیت کے ساتھ ہی دفن ہو جاتی ہے. یہ مسئلہ ہے. اس لیے جب بھی آپ کو تحریک چلائے تو اس کو شخصیت کے ساتھ نہ جوڑیں، اس کو ایجنڈے کے ساتھ جوڑیں، پالیسی کے ساتھ جوڑیں. تو اب وہ میں خراج تحسین ضرور وہ پیش کرنا چاہوں گا جسٹس خواجہ صاحب کو، جو ہمارے چیف جسٹس تھے پاکستان کے، اور بہت دباؤ تھا ان کے اوپر، مگر انہوں نے فیصلہ دے دیا. حیران رہ گئے سارے جج بھی. اب انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا کہ بھائی 15 سال کی مدت تھی وہ ختم ہو گئی ہے. یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے لوگوں کا کہ وہ اپنی زبان میں امتحان دیں مقابلے کا، وہ اپنی زبان میں پیپر دیں، امتحان دیں، اپنی زبان میں ان کی دفتری جو زبان ہے وہ چلائی جائے، عدالتیں جو ہے وہ ان کی زبان میں چلے تاکہ وہ سمجھ سکیں. تو فیصلہ انہوں نے دے دیا، اب وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. اب 3-4 ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے وہاں پر دعویٰ کیا ہوا ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں. انہوں نے کہا ہوا ہے کہ جی یہ جو جج فیصلے انگلش میں لکھ رہے ہیں یہ توہین کر رہے ہیں، توہین عدالت کر رہے ہیں، کیونکہ وہ تو عدالت کا فیصلہ وہ تو موجود ہے، اس کو تو ابھی تک کسی نے ختم نہیں کیا.
تو میں یہ آپ لوگوں کی وساطت سے آپ ایگری کریں گے کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت کو کہ وہ جو پٹیشن ہے اس کو لگایا جائے سپریم جوڈیشل کو وہ فیصلہ